बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, हस्बे वादा आहिस्ता आहिस्ता आपको पढ़ा रहे हैं। एक साहब ने कहा कि 40 मिनट का लेक्चर कर दें जी, 30 मिनट का कर दें। मैं कर दूं, आपको समझ कुछ भी नहीं आना। स्लो एंड स्टडी मीन्स द रेस। ये जो मैं समझा रहा हूँ ना, ये आसान काम नहीं हजम होना। अगर मेरे पास क्लास होती, इसी साहब को मैं 2 सवाल पूछता, माजी के इसको सवाल भूल चुके होने थे। सुकून से चलें, जहाँ समझ ना आए ज़रूर कमेंट करें, मैं इंशाल्लाह आंसर करूँगा। बाकी दुआ है अल्लाह तबारक व तआला इस इल्म से सबको फैज़ याब करे और लोगों के साथ जो अच्छा सलूक करने की आपको तौफीक दे, आमीन। अब दोस्तों, हमने पढ़ा था औज, शरफ पढ़ा और फिर औज पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे हबूत। हबूत का मतलब है, शरफ का माना हुआ बादशाह, हबूत का माना हुआ फकीर। जिस सितारे को जिस बुर्ज में जिस दर्जे पे शरफ होगा, उसके मद्दे मुकाबल उसको हबूत होगा। अब देखिए, शरफ जो शम्स को हुआ, बुर्ज हमल में हुआ, तो इसको हबूत हुआ, हबूत शम्स। हबूत शम्स। अब यहाँ इसको शरफ हुआ सूरज को, और यहाँ हबूत हुआ। हबूत का मतलब है फकीर हो जाना। यहाँ बादशाह बना, यहाँ फकीर बना। अगर कोई बंदा, जैसे मैंने आपको समझाया था, शरफ के टाइम पे पैदा हुआ, उसके पहले खाने में सूरज शरफ में आ गया, तो बंदा बड़ा इंटेलिजेंट आदमी है, बहुत आगे जाएगा, ज़हीन आदमी। अगर हबूत शम्स में पैदा हुआ, बुर्ज मिज़ान तलू था, उसमें सूरज था, और हबूत के खाने में क्योंकि था, लिहाजा उससे गलतियां सरजद होंगी, नालायक आदमी होगा, सुस्त होगा, अव्वल दर्जे का, कोई काम करने की कोशिश नहीं करेगा, और ऐसे ही बस गाने वाने गा के और रो पीट के अपनी ज़िंदगी गुजारेगा। अब यहाँ पे इसको शरफ हुआ सूरज को, यहाँ पे इसको हबूत हुआ। आप देखिए, मुश्तरी को जो शरफ हुआ वो बुर्ज सुल्तान में हुआ, और मुश्तरी को हबूत हुआ, हबूत मुश्तरी। और ये जो मुश्तरी का हबूत हुआ, ये बुर्ज जदी में हुआ, बुर्ज सुल्तान से मध्य मुकाबल। इसी तरह जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि आजकल जो मरीख है वो हबूत के बुर्ज में है। देखिए, मरीख को शरफ यहाँ हुआ, यहाँ पे शरफ हुआ, इसके मध्य मुकाबल बुर्ज सुल्तान में हबूत मरीख। मरीख को हबूत हो गया, फकीर बन गया, ताकत ख़त्म हो गई। एक वक्त आएगा, मैं इन तमाम बातों को दलीलों के साथ साबित करूंगा। सरदस्त मैं आपसे सिर्फ ये बात कहना चाहता हूँ, 8 फरवरी 2024 को जब इलेक्शंस हुए तो मरीख शरफ में था। मैंने समा न्यूज़ के चैनल में प्रेडिक्शन दी थी कि कौम बाहर निकलेगी, वो होगा जो इनकी तवक्का से भी बाहर है। आज जो मरीख है वो हबूत में है, इसके असरात आपके सामने आ रहे हैं, आप ज़्यादा समझदार हैं। अब दोस्तों, सौर में शरफ हुआ चांद को, कमर दर अकरब, ये हबूत हुआ, हबूत कमर। अब आपको बात समझ आई। लोग कहते हैं कमर दर अकरब जी आ गया, ये कमर दर अकरब आ गया। असल में चांद रोजमर्रा के कामों से ताल्लुक रखते हैं। कोई भी शादी आप जिंदगी में देखिएगा, जो शादी कमर दर अकरब में होगी, निकाह होगा, रुश्ती होगी। अगर निकाह पहले का हुआ है तो फिर कमर दर अकरब का असर नहीं आएगा। कमर दर अकरब का असर उस वक्त आएगा जब निकाह कमर दर अकरब में हुआ होगा। याद रखिएगा कि सबसे नहस वक्त सितारे का वो होता है जिसमें चांद जो है हबूत के खाने में हो, कमर दर अकरब हो। किसी भी चीज़ का नुक्ता आगाज़ जो है, अगर वो कमर दर अकरब में किया जाए तो वो नेगेटिव होता है। अगर कमर शरफ में हो और ज़ुहल इसको नाज़र हो तो उसकी सूरत हाल बहुत तेज़ी से मुकम्मल होने की सिमत में जाती है। ये याद रखिएगा। अब आपको बात समझ आ गई कि जिस तारे को अब
میزان میں شرف ہوا زحل کو، پڑھا آپ نے. اب جب حبوط زحل برج میزان میں زحل کو شرف ہوا اور یہ برج حمل میں حبوط ہوا. اب جو زحل ہے یہ اب اپنے حبوط کے خانے میں آ رہا ہے. مئی کی غالباً کسی تاریخ کو، 12 تاریخ کو یا 13 تاریخ کو یہ برج اپنا برج حمل میں آ جائے گا اور حبوط کے برج میں داخل ہو جائے گا. لہٰذا برج جدی والے پھنس جائیں گے کیونکہ ان کا ستارہ زائچے کے چوتھے خانے میں حبوط کی صورت میں موجود ہوگا. جیسے آج کل جو مریخ ہے وہ سرطان میں ہے، لہٰذا برج حمل والے کرائسس میں، ان کے زائچے کے چوتھے خانے میں مریخ حبوط میں ہے اور مریخ ان کا ذاتی ستارہ ہے. اس خانوں میں جو ستارے ہیں یہ اگر یہ سے کہتے ہیں حال کا خانہ، ٹھیک ہے نا، زمانہ حال. جو میں نے عرض کیا بچہ پیدا ہوا جس کے پہلے خانے میں جو ستارے ہیں وہ اس پہ بہت اثر ڈالتے ہیں. وہ اس کے سر پہ، اس کے دماغ پہ، اس کی ظاہری شکل صورت پہ ان ستاروں کا اثر آتا ہے. اور کہاں اثر آتا ہے، میں نے کیا ریسرچ کی، یہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کو بتاتا رہوں گا. اب آپ نے دیکھا کہ عطارد کو شرف ہوا برج سنبلہ میں. دیکھیے برج سنبلہ میں شرف عطارد، اور آج کل عطارد کہاں ہے، برج حوت میں، حبوط عطارد. اب یہ جو قانون میرے خیال میں آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. میں نے بہت ڈیٹیل سے بتایا کہ جس ستارے کو جس برج میں حبوط ہوگا اسی ستارے کو اس کے مد مقابل جگہ پہ سامنے والے ستارے میں شرف ہوگا. یہ آمنے سامنے والی صورتحال ہے. اب یہ چیزیں آپ نے بہت اچھی طرح یاد کرنی ہیں. آپ کی تمام پریڈکشن ستارے کی سعادت پہ اور ان کی نظرات پہ پیش کریں گی. جس کے ذائچے میں جتنے سات ستارے آپس میں ناظر ہوں گے اس کی طاقت اتنی زیادہ ہوگی، لائف میں اس کو اتنی زیادہ کامیابی ملے گی، پروجیکشن ملے گی. یہاں پہ ایک بات اور میں بتاتا چلوں کہ جس طرح اس کو اوج ہوا زہرہ کو، اب زہرہ کو جو وبال ہونا ہے وہ یہاں ہونا ہے، وبال. اگر آپ کتابیں ہندوؤں کی پڑھیں وہ کہیں گے جی مشتری کے گھر میں ہے، دوست کے گھر میں ہے طاقت ہے، خاک دوست کے گھر میں طاقت ہے، وہ اپنے اوج کے خانے کو ساتویں نظر نہ آتا ہے. یہ علم ہے، یہ علمی اور دلیلی بات ہے. جس تارے کو جہاں پہ طاقت ہوگی اس کے مد مقابل میں وہ وبال میں آ جائے گا. اب اسی قاعدے سے جب مریخ برج حمل میں تھا، اپنے گھر کا مالک تھا، 7ویں پہنچا برج میزان میں، اس کی طاقت ختم ہو گئی، 7ویں گھر میں چلا گیا نا، اپنے گھر کو 7ویں نظر ناظر ہو گیا. تو میں نے آپ سے پہلے کہا تھا 7ویں نظر نیس ہوتی ہے. یہ ذائچے کا قانون جتنا آپ یاد رکھیں گے اتنی آپ کو آسٹرالوجی سمجھ آتی جائے گی. اور پھر میں بتاتا چلوں، کوئی بات جو ہے ایسی نہیں ہے جو میں آپ سے چھپا رہا ہوں یا نہیں بتا رہا. آپ کا حق بنتا ہے، آپ ٹائم نکالتے ہیں، آپ کمنٹ کیجئے، جو چیز سمجھ نہیں آئی میں دوبارہ 10 دفعہ بتانے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ مجھے علم دینا ہے لوگوں کو. اب ذائچے کا پہلا خانہ، دوسرا خانہ، تیسرا خانہ، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، 10واں، 11واں، 12واں یہ ہم نے پڑھ لیے ہیں. اس کی جو آپ نے ڈائیگرام بنائی ہوئی ہے وہاں پہ حبوط کے جو ہیں وہ درج کریں، اور یاد رکھیں حبوط نحس صورتحال ہے، شرف پازیٹیو صورتحال ہے. پازیٹیو صورتحال میں جو لوگوں نے عملیات کیے، جن لوگوں نے چیزیں بنائیں، جیسے میں نے زہرہ کے شرف میں شرف زہرہ بنائی، ماشاءاللہ لوگوں کو بڑا فرق پڑ رہا ہے، لوگ ورد کر رہے ہیں، اس کا اثر آ رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کے علم میں اضافے کا باعث ہیں. ان کو یاد رکھیں اور بار بار ریپیٹ کریں، اس کو دیکھتے رہیں. جب بھی آپ فارغ بیٹھیں دیکھیں، پہلا برج حمل ہے، آتشی برج ہے، مالک ستارہ مریخ ہے، اس میں سورج کو شرف ہوتا ہے اور زحل کو حبوط ہوتا ہے. یہ منقلب برج ہے. مطلب یہ چیزیں آپ کو ایسے یاد ہونی چاہیے کہ کبھی بھی نہ بھولیں. دوسرا برج سور ہے، مالک ستارہ اس کا جو ہے زہرہ ہے، شرف یہاں چاند کو ہوتا ہے، یہ ثابت برج ہے.
ہر برج کو یاد رکھیں، اس کی ماہیت یاد رکھیں، اور یہ یاد رکھیں وہ کیسا برج ہے، منقلب ہے، ثابت ہے، زوجی ذہن ہے، عاطفی ہے، بادی ہے، ابی ہے، خاکی ہے۔ جتنی یہ یاد کریں گے اتنی آپ کو دیکھیے اس تقسیم کی ونڈرفل دیکھیے کہ حال کے خانے میں عاطفی ایک یہاں آیا، ایک یہاں ابی آیا، ایک یہاں بادی آیا، ایک یہاں خاکی آیا، عاطفی، ابی، اور یہاں پہ آیا بادی، اور یہاں پہ آیا خاکی۔ چاروں عنصر حال کے خانے میں آ گئے۔ اس طرح اس کو یاد رکھیں۔ آہستہ آہستہ ہم اگلے لیکچر میں فردر آگے باتیں کریں گے۔ یہ باتیں یاد رکھیں، بار بار دہرائیں، اس کو دیکھتے رہیں، ہضم کرتے رہیں، انشاءاللہ یہیں سے آپ کو علم حاصل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے علم میں اضافہ فرمائے، آمین۔